अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, कैसे हैं आप सब। उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे। इस दुआ के साथ स्टोरी का स्टार्ट लेंगे कि अल्लाह ताला हम सबको अपने अमान में रखे, बुरे वक्त और बुरी घड़ी से बचाए, आमीन सुम्मा आमीन। तो आइए आज की हॉरर स्टोरी जो मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ वो कुछ यूँ है। वो कहते हैं मेरा नाम, तो कहानी कुछ यूँ है। ये वाक़या जिनके साथ पेश आया है उनका नाम रज़ाक है। वो बताते हैं कि मैं अब आजकल लंदन में मुकीम हूँ, लेकिन 4 साल पहले का ये वाक़या है जो मेरे साथ कनाडा में पेश आया। मैं नया नया कनाडा गया हुआ था। मुझे 4 से 5 हफ्ते ही हुए थे। मैं अपने कज़न के साथ रह रहा था। कुछ टाइम बाद ही हमें जॉब मिल गई। हम दोनों ने एक फूड पैकिंग कंपनी में जॉब करना स्टार्ट कर दी। हम दोनों कज़न्स वहीं जॉब किया करते थे और अक्सर हमारी नाइट की शिफ्ट हुआ करती थी। एक दिन ऐसा हुआ कि कोई 1 से 1:30 बजे का टाइम होगा कि हमें 30 से 40 मिनट की ब्रेक रात को मिला करती थी। तो टाइम था 1 से 1:30 बजे का। तो मैं वहाँ से निकला और मैंने अपने दोस्त को बुलाकर ये कहा कि मैं बाहर जा रहा हूँ, एक चक्कर लगाता भी हूँ और साथ में अपने घर वालों से बात भी कर लूँगा। खैर, मैंने प्लान बनाया कि मैं बाहर निकलता हूँ और अपनी मदर से भी बात कर लूँगा। यहाँ रात का 1 से 1:30 बज रहा था, तो पाकिस्तान में दिन का 1 से 1:30 होगा। मैं फैक्ट्री से बाहर निकला और चलते ही चलते मैंने कॉल मिला ली। कॉल मिलाते ही मदर ने उठाया और उनसे फ़ोन पे बात होने लगी। बात करते करते मैं कितना दूर आ गया था इस बात का मुझे एहसास ना हुआ। मैं और आगे आया तो मुझे एक वेयर हाउस टाइप जगह नज़र आई और काफ़ी वीरान जगह थी। वहाँ पर कोई आबादी वगैरह ना थी, तो मुझे पता ही नहीं चला था और मैं अपनी मदर से बात करते करते काफ़ी दूर निकल आया था। और इस बात का एहसास तो मुझे जब हुआ जब मैंने देखा कि आसपास बहुत वीराना है। लगभग मैं काफ़ी दूर आ चुका था। आधे घंटे से मैं बात कर रहा था अपनी मदर से और आधा घंटा मैं चला, मुझे एहसास ही नहीं हुआ कि मैं अपनी फैक्ट्री से काफ़ी अंदर जंगल की तरफ आ गया हूँ। खैर, मैंने जल्दी से मदर को खुदाफिज़ बोला और वापसी के लिए कदम बढ़ाए क्योंकि मेरा ब्रेक टाइम भी ख़त्म हो चुका था। मैं जैसे ही मुड़ा तो मैं क्या देखता हूँ कि सारा एरिया आसपास का कुछ जंगल टाइप का था, यानी बड़ी बड़ी झाड़ियाँ और दरख्त थे। कोई बंदा नहीं था और खूब अंधेरा। लाइट जो दूर दूर से नज़र आ रही थी। जाते हुए तो मैंने इतना ज़्यादा फोकस नहीं किया, मगर वापसी में आते हुए मुझे डर लगने लगा। जब मैं थोड़ा सा आगे आया तो मैंने देखा कि लेफ़्ट साइड पर एक बहुत बड़ा दरख्त था और उसके पास एक आदमी खड़ा है। मैंने 20 फुट दूर से उसे देखा और क्या देखता हूँ कि वो आदमी इतने गुस्से से मुझे देख रहा था। हालांकि वो देखने में मुझे बिल्कुल नॉर्मल आदमी लग रहा था, लेकिन उसकी आंखें इतनी लाल थी और इतनी बड़ी थी कि मैं देखकर खौफज़दा हो गया और मैंने सोचा कि कोई नॉर्मल इंसान नहीं हो सकता। एक तो ये कि रात के 1:30 का टाइम और दूसरा ये कि इस टाइम यहाँ पर कोई बंदा बशर भी नहीं, तो ये यहाँ पर क्या कर रहा है और वो भी दरख्त के पीछे खड़े होकर मुझे घूर घूर के देख रहा है। मुझे थोड़ा सा ऑकवर्ड सा लग रहा था। ये बंदा कोई आम इंसान नहीं लग रहा था। मैंने क्या किया कि मैं आयतल कुर्सी पढ़ते हुए उस दरख्त की तरफ कदम बढ़ाने शुरू कर दिए। वो दरख्त उसी रास्ते पे था जहाँ से मैंने जाना था, तो उस दरख्त को तो मुझे क्रॉस करना ही था जहाँ वो बंदा खड़ा मुझे घूर रहा था। खैर, मैंने आयतल कुर्सी पढ़ी और आयतल कुर्सी ऊंची ऊंची आवाज़ में पढ़ने लगा और अपने आप को हिम्मत दी कि डरने की ज़रूरत नहीं है, शायद कोई पागल सन की आदमी होगा। और मैं पढ़ते पढ़ते आगे बढ़ने लगा। जैसे ही मैं दरख्त के करीब हुआ तो मैंने देखा कि वो बंदा तेज़ी से दरख्त के पीछे की तरफ चल पड़ा और पीछे जाकर छुप गया। और मैंने शुक्र किया और मैं तेज़ी से वहाँ से चलने लगा।
میں نے اپنے ویئر ہاؤس کی لوکیشن ڈالی اور وہاں سے چلنے لگا۔ جب میں تھوڑا سا آگے آیا ہوں، یعنی کہ اس پیڑ کی ڈائریکشن کے سامنے سے گزرنے لگا ہوں، تو میں نے کیا دیکھا کہ وہ پیڑ کے پیچھے سے چھپ کر مجھے دیکھ رہا ہے، اور وہ اتنے غصے سے مجھے دیکھ رہا تھا کہ اس کا بس نہیں چل رہا تھا کہ وہ مجھے کیا کرے۔ خیر، میں نے جلدی سے قدم بڑھائے اور ایک دم اس کو اگنور کیا اور آگے کی طرف دیکھا، لیکن اس سے پہلے کہ میں اس درخت کو جلدی سے کراس کر کے تھوڑا اور آگے آتا کہ وہ بندہ پیڑ کے پیچھے سے نکل کر میرے سامنے آ کے کھڑا ہو گیا۔ اور میں کیا بتاؤں آپ کو کہ میں اتنا خوفزدہ ہو گیا تھا کہ میرے قدم وہیں جم کے رہ گئے۔ ایون میں چلانا بھی چاہ رہا تھا تو میری آواز ہی نہ نکلی۔ میرے پاؤں اتنے بھاری ہو گئے کہ من بھر کے اٹھانا چاہ بھی رہا ہوں تو نہیں، قدم بڑھ رہے تھے، مجھ سے قدم بھی نہیں اٹھایا جا رہا تھا۔ میں نے دل میں سوچ رہا تھا کہ آج میری لگتا ہے کہ یہ آخری رات ہے، آج سب کچھ ختم ہو جائے گا، کیونکہ میں بہت زیادہ ڈر چکا تھا، میرے رونگٹے کھڑے ہو گئے تھے۔ میرے میں جتنی طاقت تھی میں نے ساری طاقت لگا کر اپنے آپ کو مضبوط کیا، اپنے ذہن کو نارمل کیا اور کوشش کی کہ میں قدم بڑھاؤں اور میں جتنی جلدی ممکن ہو سکوں میں یہاں سے نکلوں۔ میں نے اپنے قدم بڑھائے ہمت کر کے اور دل ہی دل میں آیت الکرسی پڑھنے لگا۔ ابھی بمشکل میں 8 سے 10 قدم چل پایا تھا کہ میں پھر وہیں آ کر سٹک ہو گیا۔ میں کیا دیکھتا ہوں کہ بالکل میرے پیچھے وہ بندہ کھڑا ہے اور اس نے میرے بازو پکڑ رکھا ہے۔ پتہ نہیں وہ کیا بول رہا تھا، شاید غرا رہا تھا کہ اس کی زبان باہر نکلی ہوئی تھی، اس کی آنکھیں اتنی موٹی اور اتنی بڑی کہ ایک نارمل انسان کی نہیں ہو سکتی تھی، اور اتنی زیادہ ریڈ تھی کہ میں آپ کو بتا نہیں سکتا۔ اور اب مجھے اتنا خوف محسوس ہوا کہ میں جانتا تھا کہ بس میں اب ختم ہو جاؤں گا۔ میرا اللہ ہی میرا حال جانتا تھا کہ اس وقت میرا کیا حال تھا، اور میرا بازو اس کے ہاتھ میں تھا۔ اتنا تھا کہ میری بس اب ہمت جواب دے گئی تھی اور میں وہیں بے ہوش ہو گیا۔ مجھے ایسا لگا جیسے میرا دل بند ہو گیا ہے۔ خیر، جب مجھے ہوش آیا تقریباً آدھے گھنٹے کے بعد، میں نے کیا دیکھا کہ میرا کزن جو میرے ماموں کا بیٹا تھا اور اس کے جو دوست تھے کچھ، وہ وہاں میرے پاس ہی کھڑے تھے۔ انہوں نے مجھے پکڑا ہوا تھا اور اٹھا کر لے جا رہے تھے۔ خیر، ہم ویئر ہاؤس پہنچے، انہوں نے وہاں مجھے لٹایا، پانی وانی پلایا، اس کے بعد پوچھا کہ کیا ہوا تھا، خیریت تو تھی، لیکن میری حالت اتنی خراب تھی اور میں اتنا شیورنگ کر رہا تھا، اتنا کانپ رہا تھا کہ مجھ سے بولا نہیں جا رہا تھا، اور ایک دم میں چیخیں مار مار کے رونے لگا۔ انہوں نے جیسے تیسے کر کے مجھے تسلی دی اور مجھے ٹیبلٹ دی نیند کی اور سلا دیا۔ میری حالت بہت خراب تھی۔ جب صبح ہوئی تو وہاں پر پاس ہی ان کے ایک دوست تھے، وہ قاری صاحب تھے۔ قاری صاحب کو بلایا گیا، انہوں نے مجھ پہ دم وغیرہ کیا۔ میں آپ کو کیا بتاؤں کہ پورا مہینہ مجھے وہ ڈرانے خواب آتے رہے، اور وہ بندہ میرے خواب میں آ جاتا اور مجھے کہتا کہ تم خوش قسمت ہو کہ تم بچ گئے۔ میں آپ کو بتا نہیں سکتا کہ میری کیا کنڈیشن تھی۔ پورا مہینہ میرے ساتھ یہ ڈرامہ چلتا رہا، وہ آ کے مجھے خواب میں ڈراتا رہا۔ خیر، میرے کزن نے میرے پہ دم درود بھی کروایا۔ ہم مسجد میں ڈیلی نماز پڑھنے بھی گیا، نماز پڑھنے لگا، اور مولوی صاحب سے درود بھی دم بھی کروایا، اور میڈیکل بھی میں نے لی۔ میں مینٹلی اتنا خراب ہو چکا تھا کہ مجھے سائیکیٹرسٹ کی ہیلپ لینی پڑی۔ خیر، سنبھلتے 2 سے 3 ماہ لگ گئے۔ پھر کچھ ٹائم ہی میں نے اس جگہ پہ جاب کی، اس ویئر ہاؤس میں۔ اس کے بعد میں نے وہ جاب چھوڑ دی
کچھ ٹائم بعد ہی میری شادی ہو گئی اور میری وائف لندن کی تھی، تو میں لندن میں سیٹل ہو گیا. لیکن آج بھی میں اس واقعے کو یاد کرتا ہوں تو میرے رونگٹے کھڑے ہو جاتے ہیں. جی تو ناظرین، یقیناً آپ کو سٹوری اچھی لگی ہوگی، یہ ہارر سٹوری. جی تو ویورس، اب مجھے اجازت دیجیے. انشاءاللہ نیکسٹ اچھی ہارر سکیری سٹوریز کے ساتھ حاضر ہوں گی. اس وقت تک کے لیے اجازت. اپنا اور اپنے بڑوں کا خیال رکھیں اور میرے چینل کو لائک سبسکرائب ضرور کریں تاکہ مجھے موٹیویشن ملے. اللہ حافظ.